बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 19 सितंबर बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की दोबारा गिनती की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया गया है। फॉर्म 45-47 का मामला आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ज़ेर बहस आया। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ में आपको बताऊँगा कि लाहौर हाई कोर्ट में एक अहम केस की समाअत पर अदालत का जो फ़ैसला सामने आया है और अली अमीन गंडापुर के ख़िलाफ़ जो नैब केस था उसमें जो अहम पेशरफ सामने आई है। पेशावर हाई कोर्ट में इस्तदा की गई थी और पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से जो आज अहम पेशरफ सामने आई है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं लाहौर हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त थी भारती खातून की जानिब से और फरजाना बीबी उसका नाम है और उसके बच्चों की हवालगी का केस था। लाहौर हाई कोर्ट में समाअत के दौरान सेक्शन अफसर जो वजारत ख़ारजा के सेक्शन अफसर थे उनकी जानिब से बार बार मूँछों को तौ दिए जाने पर अदालत ने शदीद बरहमी का इज़हार करते हुए रिमार्क्स दिए कि गुज़श्ता समाअत पर एक सेक्शन अफसर आए थे, वो बार बार मूँछों को तौ देते रहे। अदालत में समाअत हुई। वफाकी सेक्रेटरी दाखिला कैप्टन रिटायर्ड खुरम आगा अदालत के रूबरू पेश हुए। दौरान समाअत जस्टिस तारिक नदीम ने वफाकी सेक्रेटरी दाखिला से पूछा कि आप अपने अफसरान को कहकर भेजते हैं कि मूँछों को तौ देकर अदालतों को डराना है। गुज़श्ता समाअत पर एक सेक्शन अफसर आए थे, वो बार बार मूँछों को तौ देते रहे। जस्टिस तारिक नदीम ने इस्तफसार किया कि क्या ये आपकी हदायत पर होता है? अगर आपने इनके ख़िलाफ़ कोई एक्शन लिया है तो बताएं, हमने उसको ऑर्डर में लिख कर भेजा मगर आपने इस पर तवज्जो ही नहीं दी। जिस पर वफाकी हुकूमत के वकील ने कहा कि मज़कूरा सेक्शन अफसर नए भर्ती हुए हैं, उन्होंने माजरत भी की थी। जस्टिस तारिक नदीम ने कहा कि आपके कहने पर माजरत की थी, अगर खुदा ने कोई ओहदा दे दिया तो उसकी कदर करें। अदालत के रिमार्क्स पर सेक्रेटरी दाखिला ने गुज़श्ता समाअत पर सेक्शन अफसर के नामुनासिब रवैये पर माजरत की, जिस पर अदालत ने सेक्रेटरी दाखिला को आइंदा समाअत पर आने से इस्तिस्ना दे दी। DPO शहूपुरा रोस्ट्रम पर आ गए और उन्होंने बताया कि बच्चों की बादियाबी के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। उस पर भारतीय खातून के वकील ने कहा कि पुलिस की जानिब से कोई कोशिश नहीं की गई, शोहर बच्चों समेत खुद वापस आ गया है। जस्टिस तारिक नदीम ने खातून के शोहर से मुतल्लिक़ कहा कि इसे अब वापस नहीं जाने देना, क्या उसका नाम किसी लिस्ट में डाल दिया गया है? उस पर सेक्रेटरी दाखिला ने बताया कि जी, हमने उसका नाम PNIL में डाल दिया है। बाद अदालत ने DPO शेखुपुरा को 27 सितंबर को बच्चे अदालत में पेश करने का हुक्म दे दिया। लाहौर हाई कोर्ट में दायर दरख्वास्त में ये मौक़िफ़ अपनाया गया कि अप्रैल 2018 में फ़रजाना अपने दोनों बच्चों के हमरा शोहर की फरमाइश पर पाकिस्तान आ गई। अगस्त 2020 और जून 2021 में शोहर ने बच्चों को छीन कर फ़रजाना को वापस इंडिया भेज दिया। फ़रजाना के वापस आने पर शोहर की जानिब से हरासा करने और धमकियाँ देने का सिलसिला जारी रहा। जुलाई 2024 को शोहर दोबारा दोनों बच्चे छीन लिए और उन्हें अबू ज़ैबी ले गया। इस्तदा है कि भारतीय खातून फरजाना बीबी के बच्चे माँ के हवाले किए जाएँ, जिस पर अदालत ने 27 सितंबर को, चूँकि ये शेखुपुरा का वाक़या है, तो DPO शेखुपुरा को अहकाम जारी किए हैं कि हर सूरत उनको अदालत में पेश करें और अदालत के सामने उनको लेके आएँ और अदालत इस सारे मामले को देखेगी कि आइन और कानून क्या कहता है और किस तरीके से सारी चीज़ों को लेके आना है। दूसरी तरफ जो अहम पेशरफ सामने आई है वो है आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अली अमीन गंडापुर की दरख्वास्त थी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फ़ैसला आ चुका है। सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के बाद जो नैब की कार्रवाई है मेरे ख़िलाफ़ उसको ख़त्म होना चाहिए। पेशावर हाई कोर्ट में समाअत हुई। पेशावर हाई कोर्ट ने वज़ीर आला के ख़िलाफ़ आमदन से ज़ायद असासाजात केस में नैब को जवाब जमा करवाने का हुक्म दे दिया। पेशावर हाई कोर्ट में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के ख़िलाफ़ आमदन से ज़ायद असासाजात केस की समाअत हुई। दौरान समाअत दरख्वास्त गुजार के वकील ने कहा कि 3 नवंबर 2023 को नैब की जानिब से अली अमीन गंडापुर को नोटिस भेजा गया, लेकिन नैब के नोटिस में जुर्म की वजाहत नहीं की गई, सिर्फ जायदाद की तफसीलात मांगी गई हैं। वकील ने कहा कि 24 नवंबर को अली अमीन गंडापुर को दोबारा नोटिस भेजा गया जो कि बदनीयती पर मबनी है। नैब के कानून के मुताबिक नोटिस में जुर्म और मांगी गई तफसीलात का जिक्र करना ज़रूरी है। वकील दरख्वास्त गुज़ार ने अदालत को बताया कि जिस वक्त नोटिस दिया गया अली अमीन गंडापुर उस वक्त वफाकी वज़ीर थे। नैब कवानीन के मुताबिक गवाही देने वाले अफराद को अदालत में पेश किया जाएगा। वकील ने इस्तदा की कि नैब की जानिब से 2 नोटिस को गैर कानूनी करार दिया जाए और हर किस्म की कार्रवाई से रोका जाए। अली अमीन गंडापुर के वालिद, भाइयों और ख़ानदान के दीगर अफराद को भी नोटिस जारी किए गए। चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट ने इस्तफसार किया कि सुप्रीम कोर्ट के आमदन से ज़्यादा असासाजात केस के फ़ैसले के बाद इस केस पर क्या असर पड़ेगा, नैब तरमीम से मुतल्लिक़ जो फ़ैसला उसके बाद इस पर क्या फ़र्क पड़ेगा। अदालत ने सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के मुताबिक नैब को मौजूदा केस अली अमीन गंडापुर का जो केस है उसका जायज़ा लेने का हुक्म दे दिया। अदालत ने सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के मुताबिक नैब को जवाब जमा करवाने का भी हुक्म दे दिया। 12 मार्च को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने माली असासे ज़ाहिर न करने के केस में अली अमीन गंडापुर को 26 मार्च को पेश होने की हदायत की और फ़ैसले में कहा गया कि अली अमीन गंडापुर को 735 कनाल ज़मीन आर्जी तौर पर मुंतकिल की गई थी। 2020 में ज़मीन बेचकर
لینڈ کروزر گاڑی حاصل کی تھی۔ ڈی آئی خان کی 735 کنال زمین کے اصل مالک آصف خان تھے۔ غلط بیانی پر علی امین صوبائی اسمبلی کی نشست کے اہل نہیں ہیں، جس پر پھر پشاور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو کارروائی سے روکا تھا۔ اب جب الیکشن کمیشن کو کارروائی سے روکا تو دوسری جانب شروع ہو گئی نیب، اور نیب نے نوٹس جاری کر کے کارروائی شروع کر دی۔ درخواست گزار نے علی امین پر 735 کنال اراضی ظاہر نہ کرنے کا الزام عائد کیا تھا۔ اثاثے ظاہر نہ کرنے کی بنیاد پر علی امین گنڈا پور کو نااہل قرار دینے کی استدعا کی تھی۔ وہ تمام کی تمام کارروائی جو شروع کی گئی تھی علی امین گنڈا پور کے خلاف، اس کو روکنے کا حکم دے دیا تھا عدالت نے، اور عدالت نے اس کے اوپر فیصلہ دیا تھا۔ اب یہ ہر صورت چاہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو علی امین گنڈا پور ہیں ان کے خلاف کارروائی کو آگے بڑھایا جائے۔ دوسری جانب سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک اہم کیس کی سماعت ہوئی، اور PB-14 جو بلوچستان کی صوبائی اسمبلی کی نشست ہے 14، سپریم کورٹ آف پاکستان نے پیپلز پارٹی کی دوبارہ گنتی کی درخواست کو مسترد کر دیا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں اہم سماعت ہوئی۔ قاضی فاضل صاحب کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ تھا، جس میں بینچ میں جسٹس نعیم اختر افغان اور جسٹس شاہد بلال شامل تھے۔ سپریم کورٹ نے پیپلز پارٹی کے غلام رسول کی درخواست کو مسترد کرتے ہوئے محمد خان لہری کی کامیابی کو برقرار رکھا۔ وکیل درخواست گزار شاہد رسول نے عدالت کو بتایا کہ انہوں نے 96 پولنگ اسٹیشنز میں سے 7 پولنگ اسٹیشنز پر دوبارہ گنتی کی درخواست دائر کی۔ دوران سماعت چیف جسٹس آف پاکستان نے درخواست گزار سے استفسار کیا کہ آپ کو کیسے پتہ چلا کہ غلط رزلٹ تیار کیا گیا ہے۔ وکیل نے موقف اپنایا کہ فارم 45 کے مطابق یہ رزلٹ نہیں تھے اور افسران ریٹرننگ افسران جانبدار تھے۔ جسٹس قاضی فیصل صاحب نے ریمارک کی کہ ڈبے کھلنے کے بعد فارم 45 ہو یا فارم 47 ہو، اس کی کوئی حیثیت نہیں رہتی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے آج اپنی آبزرویشن میں یہ قرار دے دیا ہے کہ نہ فارم 45 کی کوئی حیثیت ہے، نہ فارم 47 کی حیثیت ہے۔ جب ڈبے کھل گئے ہیں اور گنتی ہو گئی ہے، بھائی ڈبے کھلنے کے بعد جو گنتی ہوتی ہے وہی تو فارم 45 پر لکھی جاتی ہے۔ اور فارم 45 کیا ہوتا ہے؟ ڈبے کھلنے کے بعد ایک کاغذ ہے اور ایک ڈرافٹ ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کا کہ بھائی جو پریزائڈنگ افسر ہوگا ہر پولنگ اسٹیشن کا، وہ تمام جو پولنگ ایجنٹس ہیں یا امیدوار ہیں ان کی موجودگی میں ڈبے کھولے گا، وہ گنتی کرے گا۔ گنتی کے بعد وہ ایک اسپیسیفک فارم ہے جس کو فارم 45 کہا جاتا ہے، اس کے اوپر تمام جو امیدواران ہیں ان کے فارم 45 تیار کرے گا۔ اس کے اوپر چونکہ ہر پولنگ ایجنٹ لکھ رہا ہوتا ہے، جیسے جیسے آواز پڑتی جاتی ہے وہ لکھ رہا ہوتا ہے، پھر ان کو آپس میں میچ کیا جاتا ہے، پھر تمام پولنگ ایجنٹس کے اس کے اوپر دستخط ہوتے ہیں، انگوٹھے ہوتے ہیں، جو پریزائڈنگ افسر کا ہوتا ہے، پھر وہ ریٹرننگ افسر کے پاس جاتا ہے۔ تو معزز عدالت کہہ رہی ہے کہ جب ڈبے کھل جائیں تو پھر نہ فارم 45 کی کوئی حیثیت ہے، نہ فارم 47 کی حیثیت ہے۔ حضور والا اگر فارم 47 کی حیثیت نہیں ہوگی تو وہ نتائج جو کامیابی کے قرار دیے جاتے ہیں، ڈکلیئر کیے جاتے ہیں، وہ آن دی بیسس آف فارم 47 ہے، تو پھر تو سارا کچھ ہی ختم ہو جائے گا اگر آپ فارم 45 اور فارم 47 کو یہ آبزرویشن دیں کہ ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے یا ان کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے۔ تو وہی چیزیں جو ڈبے کھلنے کے بعد گنتی ہوتی ہے وہی تو فارم 45 پر لکھی جاتی ہے۔ اور فارم 45 کیا ہوتا ہے؟ اور شاید جو درخواست گزار کے وکیل تھے وہ معزز بینچ کو بہتر انداز میں اسسٹ نہیں کر سکے، کہ جس کی وجہ سے اتنا جو عام فہم بات ہے وہ بھی عدالت کو اسسٹ نہیں کر سکے جو درخواست گزار تھے۔ قاضی فیصل صاحب نے ریمارک دی ہے کہ ڈبے کھلنے کے بعد فارم 45 اور فارم 47 کی کیا حیثیت رہ جاتی ہے۔ جسٹس نعیم اختر افغان نے وکیل درخواست گزار سے استفسار کیا کہ آپ کاپیوں پر کیس چلا رہے ہیں، آپ کے گواہان نے پریزائڈنگ افسران کا نام تک غلط بتایا، آپ کے گواہ تو خود کو پولنگ ایجنٹس بھی ثابت نہیں کر سکے۔ چیف جسٹس نے ریمارک دیا کہ انتخابات میں سب سے اہم شواہد ووٹ ہوتے ہیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان، سب سے اہم شواہد ووٹ ہوتے ہیں۔ فارم 45 تو پریزائڈنگ افسر بھرتا ہے، یا تو دوبارہ گنتی پر اعتراض کریں کہ ڈبے کھلے ہوئے تھے۔ جسٹس شاہد بلال نے ریمارک دیا کہ ریکارڈ سے آپ کے الزامات ثابت نہیں ہوتے، کیس بہت سادہ ہے۔ وکیل شاہد رسول نے موقف اپنایا کہ جج صاحب نے بغیر شواہد کے مجھے فیصلے میں جھوٹا کہہ دیا، جس کے جواب میں چیف جسٹس نے کہا جھوٹا سچا اللہ جانتا ہے، ہم حقائق پر فیصلہ کرتے ہیں، یہ کوئی میاں بیوی کا مقدمہ نہیں ہے جو سچا جھوٹا فیصلہ کریں گے، اس کا فیصلہ ریکارڈ پر ہوتا ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے درخواست گزار کے وکیل سے استفسار کیا کہ پریزائڈنگ افسران کی جانبداری ثابت کریں، بتائیں کیا وہ رشتہ دار تھے، دوبارہ گنتی پر کوئی الزام نہیں لگایا گیا، پریزائڈنگ افسر جانی دشمن بھی ہو تو فیصلہ ووٹ سے ہوتا ہے، ووٹوں کے سامنے فارم 45 کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ بار بار معزز عدالت نے یہ آبزرویشن دی ہے، فارم 45 کی کوئی اہمیت نہیں ہے، فارم 45 کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ وکیل نے موقف اپنایا کہ پریزائڈنگ افسر نے سارا فراڈ کیا۔ چیف جسٹس نے کہا یوں ہی الزام نہ لگائیں، قانون یا کوئی فیکٹ پر بات کریں۔ بعد ازاں سپریم کورٹ نے دوبارہ، اب آپ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی درخواست خارج ہو گئی، ہاں جی خارج ہو گئی۔
مقابلے میں تھوڑی کو پاکستان تحریک انصاف تھی یا جمعیت تھی یا کوئی اور تھا، مقابلے میں مسلم لیگ نون تھی۔ وہ جو جیتنے والے امیدوار ہیں محمد خان لہری، ان کی کامیابی کو برقرار رکھا، ان کی کامیابی کو کالعدم قرار دیا تھا اور ان کی کامیابی کو برقرار رکھا۔ بلوچستان کے صوبائی اسمبلی کے حلقہ PB 14 میں 2024 کے عام انتخابات میں مسلم لیگ نون کے امیدوار 22,639 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے تھے۔ اس پر دوبارہ گنتی کی درخواست دی، پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنماؤں نے، امیدوار نے، وہ خارج ہو گئی۔ اپیل آئی سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ ہم نے حال ہی میں دیکھا 3 MNA کی اور 1 MPA کی سیٹ پر پاکستان تحریک انصاف کی جو درخواستیں ہیں اس کے اوپر ہم نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کو جو پہلے کامیاب تھے 9 فروری کے فارم 47 کے مطابق، ان کو دوبارہ گنتی میں ناکام قرار دے دیا، اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے بھی پوری اس کے اوپر اپنا ایک لیگل کور چڑھا دیا کہ ہاں جی الیکشن کمیشن کے پاس اختیار ہے کہ وہ دوبارہ گنتی کا حکم دے سکتا ہے۔ سنگل بینچ ہائی کورٹ کا بھی فیصلہ، ڈویژن بینچ ہائی کورٹ کے فیصلے بھی کالعدم ہوئے۔ یہاں چونکہ مخالف مسلم لیگ نون کا کامیاب امیدوار تھا تو اس وجہ سے ٹرائبونل کا فیصلہ بھی برقرار رکھا گیا اور پاکستان پیپلز پارٹی کی جو درخواست ہے عدالت نے اس کو مسترد کر دیا۔ حلقہ PB 14 میں پیپلز پارٹی کی دوبارہ گنتی اور ریٹرننگ افسران کی جانبداری کے الزامات کی درخواست کو مسترد کر دیا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔